اچھا ایک بات آپ سمجھنا، ہم نماز وہ پڑھتے ہیں جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے امت کو لکھوا دی ہے. کبھی کبھی لوگوں کو تعجب ہوتا ہے، میں کہتا ہوں ایک بات اچھی طرح سمجھنا، ایک ہوتا ہے نماز کتابوں میں دیکھ کر پڑھنا، ایک ہوتا ہے کسی بڑے کی نماز کو دیکھ کر نماز پڑھنا. ایک ہے کتاب میں دیکھ کر نماز پڑھنا اور ایک ہے کسی بڑے کو دیکھ کر نماز پڑھنا. آپ بتاؤ سب سے زیادہ آسان اور سب سے زیادہ صحیح طریقہ کیا ہے، کتاب میں دیکھ کر پڑھیں یا کسی کتاب والے کو دیکھ کر پڑھیں؟ میں کتاب میں لکھ دیتا ہوں کہ داڑھی کا مسنون طریقہ یہ ہے کہ داڑھی ایک مٹھی ہو، ایسے ہو ایسے ہو. میں کہتا ہوں ادھر دیکھو داڑھی یہ ہے جو میرے آپ کے سامنے نظر آ رہی. اب کتاب آپ دیکھیں گے تو ہو سکتا ہے بات سمجھ نہ آئے، لیکن جب مجھے دیکھیں گے تو پھر بات سمجھ آ جائے گی کہ نہیں. اور ہم وہ دیکھیں جو کتابوں میں لکھا ہے، اور امام صاحب نے وہ دیکھا جو صحابہ نماز پڑھتے تھے. ایک بات مجھے آپ سمجھائیں، اگر آپ مسجد میں نماز پڑھ رہے ہوں اور آپ کے ساتھ کوئی چھوٹا بچہ بھی نماز پڑھ رہا ہو اور وہ نماز کے درمیان ہاتھ، مطلب بچہ ہے، ہاتھ باندھے، کبھی کھول دے، کبھی باندھ لے، کبھی اوپر کرے، کبھی نیچے کرے، آپ بچے کو سمجھائیں گے یا نہیں کہ ہاتھ کہاں باندھنے؟ جی نہیں سمجھائیں گے. اگر آپ کا بچہ نماز پڑھ رہا ہو اور نماز میں سے خارش کرنی شروع کر دے، آپ ہاتھ پکڑ لیں گے؟ نہیں، ایسے نہیں کرتے. بتائیں گے یا نہیں؟ آپ نماز، آپ کے ساتھ آپ کا بچہ نماز پڑھے اور غلط پڑھے، آپ ٹوک دیتے ہیں. تو جب امام صاحب بچے تھے، آپ نے صحابہ کی موجودگی میں نماز پڑھی، غلط پڑھتے تو صحابہ ان کو نہ ٹوکتے؟ آج کے بچے کی نماز پر اس کے باپ کی مہر ہے اور امام صاحب کی نماز پر صحابہ کی مہر ہے رضی اللہ. پھر آپ کو شک کیوں پڑ جاتا ہے کہ شاید ہماری نماز ٹھیک نہ ہو، شاید ہماری ٹھیک نہ ہو، شاید ہماری ٹھیک نہ ہو؟ یہ شاید شاید کا شک تمہیں کیوں پڑتا ہے؟ ذرا یہ دیکھا کرو ہمارا کس آدمی سے تعلق ہے. امام ابو حنیفہ، امام اعظم نعمان بن ثابت رحمہ اللہ تعالی، میں صرف یہ سمجھا رہا تھا کہ ہمارا ایک ذہن بن جائے کہ ہمارا کن سے تعلق ہے، اور چھوٹی چھوٹی بات پہ دائیں بائیں جانے والے آپ ہرگز نہ بنو. تو اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا، ہم نے پیغمبر کو امیین میں بھی بھیجا، آخرین میں بھی بھیجا، اور آخرین کا مزداد ابو حریرہ کہہ کے ہم نے پوچھا کون ہے، تو آپ نے سلمان فارسی کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور فرمایا ابنائے فارس میں ایسے لوگ ہوں گے، اگر علم و ایمان ثریا تک چلا گیا وہاں سے بھی لے کر آئیں گے. تو حضرت امام سیوطی فرماتے ہیں یہ اشارہ امام ابو حنیفہ کی طرف، اور آپ اس پہ اتنا تعجب کریں گے، اتنا تعجب کریں گے، ایک اہل حدیث عالم نواب صدیق اسد قدوجی، اتنے بڑے عالم مسلک اہل حدیث کے، انہوں نے اتحاف اور نبلاء میں لکھا ہے، سچی بات یہ ہے کہ اس کا اشارہ امام ابو حنیفہ کی طرف ہے اور اس بشارت میں امام ابو حنیفہ بھی شامل. یہ کتنی عجیب بات ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا امام صاحب کے آنے کا اشارہ کہاں پر ہے؟ قرآن میں. امام صاحب کے آنے کا اشارہ کہاں پر ہے؟ قرآن میں. اور امام صاحب کے جانے کا اشارہ کہاں پر ہے؟ آپ اس پر بھی حیران ہوں گے. حدیث پاک میں ہے ترف زینت الدنیا، ترف زینت الدنیا سنت خمسین و مئہ، اللہ کے نبی نے فرمایا 150 ہجری میں اس دنیا کی زینت اٹھ جائے گی، 150 ہجری میں دنیا کی زینت اٹھ جائے گی. امام سیوطی اور محدثین فرماتے ہیں کہ یہ اشارہ بھی امام صاحب کی وفات کی طرف ہے، جو کہ امام ابو حنیفہ پیدا 80 ہجری میں ہیں اور وفات 150 ہجری میں. تو امام ابو حنیفہ کے آنے کا اشارہ قرآن میں ہے اور آپ کے جانے کا اشارہ نبی کے فرمان میں ہے.